تاريخ قرآن اندر آقا رب هر میں ملک جوڑی تو بڑی خیلی صدا اس تو جانے او بے سوزا دا اتھاگی سو
لا
نبی اللہ نے مکھی دی پوچھے آئے شاید ایسی چیز ہے جو ہر کار میں ضرور کا ہے اسا تو سارے استعمال کرنے ہیں لکھا کہ کریم آقا نے شاید نہیں مکھی کو بھی پوچھے آئے لاؤن بلائی گا نہیں کوئی پتہ نہیں صاحب اسا تو سب کی دسنے بس ہے ਕਿਹੜਾ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਤੇ ਜਵਾਬੋ ਸਵਾਲ ਹੋਣੇ ਲਿਖਿਆ ਤੇ ਕੋਜੇ ਰੱਖੋ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾ ਨਬੀ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਮੱਖੀ ਦੀ ਪੁੱਛਿਆ ਏ ਇਹ ਭਲਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸ਼ੈਦ ਬਣਾਈ ਦਾ ਏ رس کھلا دا منہ بھر کے چھتے وچ سوال تے پائی لائے کیا پا کرے پوچھیا پکیا شاید یہ مکھی اے گل دس بس کھلا نا جڑا رس آ اس نے نہیں کھلا نے نہ دا رنگ تے بھی نہ اوناں نا سواد ذائقہ اے تو پوچھیا کے پوچھیا کھلا دا پوچھیا ہاں کھلا دا رس یکساں